अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इमरान वसीम और हमारे साथ आज मेहमान मौजूद हैं माहिर कानून आरिफ चौधरी साहब। नाजरीन, पार्लियामेंट की पार्लिमानी कमेटी ने एक बहुत बड़ा फैसला किया है कि जुडिशल कमीशन की जानिब से जिन नामों की सिफारिश की जाती है उन्हें हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में जज लगाने के हवाले से जिन नामों की सिफारिश आएगी उन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। पार्लिमानी कमेटी उन नॉमिनेशन के ऊपर उन नामजद लोगों को बुलाएगी और इनका इंटरव्यू करेगी, और अगर कोई नहीं आता पार्लिमानी कमेटी के बुलाने के ऊपर तो उसकी नॉमिनेशन मुस्तरद कर दी जाएगी। आरिफ चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे इस वक्त जो प्रोसेस है आला अदलिया में जजेस की तैनातियों के हवाले से, जजेस की नॉमिनेशन के हवाले से या अपॉइंटमेंट्स के हवाले से, आरिफ चौधरी साहब की उन पर इस पर क्या राय है? क्या मौजूदा जो प्रोसेस है, जो मैकेनिज्म है, वो कितना ट्रांसपेरेंट है या नहीं है? तो आरिफ चौधरी साहब, अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में टाइम देने का। मौजूदा जो प्रोसेस है जजेस की अपॉइंटमेंट का के हवाले से, आप उस पर मतलब आपकी राय क्या है? क्या ट्रांसपेरेंट है या नहीं है, या कहीं ना कहीं अकरबा परवी होती है इसमें भी? इमरान साहब, अकरबा परवरी थोड़ी नहीं, बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है। और तरीक़ेकार जो है, जिस वक्त ये नोटिस लिया गया था, जजेस केस आपको बिल्कुल पता है इस चीज़ का, सज्जाद अली शाह साहब की ने जजमेंट वो दी उस वक्त, यानी बुनियादी तौर पर जो कंसल्टेशन का तस्वर था वो उन्होंने कहा जी कि ये इफ़ेक्टिव होनी चाहिए, मीनिंगफुल होनी चाहिए। कंसल्टेशन क्या होती थी? पहले कोई भी जज जो था उसका नाम जब आता तो वो आता तो ज़ाहिर है चीफ जस्टिस के ज़रिए ही आता था, लेकिन ये कि उस पर गवर्नर के पास इख्तियार था, और गवर्नर यानी सूबे की हद तक, और इसी तरह प्रेसिडेंट के पास सुप्रीम कोर्ट की हद तक। लेकिन उसके लिए कंसल्टेशन की जाती थी मुतलका चीफ जस्टिस से। और बाद में जब ये आया केस आया तो इसमें उन्होंने कहा जी कि नहीं, ये जो कंसल्टेशन है वो मीनिंगफुल होनी चाहिए, इफेक्टिव होनी चाहिए, यानी आपको जो वो चीफ जस्टिस कह दे वो आपने कर देना है। दूसरे लफ्ज़ों में ये इख्तियार जो था, जो एग्जेक्टिव का इख्तियार था, एग्जेक्टिव हेड का इख्तियार, वो उन्होंने दे दिया चीफ जस्टिस को, रेलेवेंट चीज़। यानी उससे फिर ये हो गया कि वो जो गवर्नर और प्रेसिडेंट जो थे, एग्जेक्टिव अथॉरिटी जी थी, वो सिर्फ उनका एक पोस्ट ऑफिस का रोल रह गया। बिल्कुल सही। उसके बाद 19th अमेंडमेंट आ गई, 18वीं और 19वीं तरमीम आई। 18वीं तरमीम आई, उससे भी वो राजी नहीं थे, फिर 19th अमेंडमेंट आई। यानी अब जो सूरत हाल है उसमें देखिए, जो ये जुडिशल कमेटी है उसके अंदर वकीलों का भी नुमाइंदा होता है, लेकिन उसकी तादाद उसमें जजेस की ज़्यादा है, और जो अथॉरिटेटिव डिसीजन जो है वो जजेस करते हैं, और बल्कि चीफ जस्टिस ही करता है। और वो कमेटी जो आगे ऊपर बैठी हुई है उसकी हैसियत बस एक इस तरह की है कि भाई जो आपने भेजा वो उन्होंने करना है, पार्लिमानी कमेटी। उसके बारे में आप देखेंगे कि माजी में ऐसा हुआ, मुनीर भट्टी वाला केस बड़ा मशहूर केस, बिल्कुल मशहूर केस। उन्होंने कहा जी कि पार्लिमानी कमेटी जो है उसका उसे भी अमलन बेमानी और बेख्तियार बना दिया। मैं ये समझता हूँ कि पूरी दुनिया, बल्कि उस वक्त ये जो जजमेंट आई थी वो अपने जजेस केस वाली, सज्जाद अली शाह साहब वाली, अल जिहाद ट्रस्ट वाली, उसमें मुझे उस ज़माने में कुलदीप नायर जिंदा थे, वो लाहौर आए हुए थे। तो लाहौर मुझे कहने लगे, ओए आ गई, आप पंजाबी में मैं उनके लफ्ज़ कहते और जजमेंट आ गई थोड़ी। मैं कह जी आ गई। कह लगे असी चुप रहे हैं, तुसी चुपोगे, हम सफ़र कर रहे हैं, तुम सफ़र करोगे। क्योंकि पहले उनके यहाँ भी ऐसी जजमेंट आई थी, और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि जब से ये जजमेंट आई है ना, हमारे जजेस जो है उनके अपने रिश्तेदार, अजीज जो है, चाचे, भतीजे, भांजे, उनके अलावा उन्हें कोई कॉम्पिटेंट शख्स नहीं मिलता, वकील नहीं मिलता जज बनाने के लिए। और यहाँ भी ऐसा ही हुआ कि बिल्कुल मैं यहाँ कौन से दोस्तों और रिश्तेदारों को लगाया गया है 18वीं 19वीं तरमीम के बाद? सारा, यानी बल्कि मैं आपको बताऊं कि ऐसे ऐसे नाम, मतलब जो आप नाम नहीं देना चाहिए, फायदा नहीं है, जिसको किसी चीफ जस्टिस ने भी नहीं कबूल किया था। नहीं, आप जज का नाम ले लेना, पुराने जज का नाम ले लेंगे, उसके रिश्तेदार को लगा दिया, मौजूदा जज का चाहे आप नाम। चलो ऐसे ही आप कहते हैं, यावर अली जो थे उनका मुसलसल इनकार किया गया, कोई भी चीफ जस्टिस लगाने के लिए तैयार नहीं था। वो यावर अली साहब के जो थे ब्रदर इन लॉ, वो सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला करने वाले थे, खलील रहमान खान साहब, और वो पीर कहते थे उन्हें चीफ जस्टिस साहब। तो वो
یاور علی صاحب جج بنے پھر چیف جسٹس کے طور پر ریٹائر ہو گئے. تو آپ کتنے نام ہیں, اس سے گھبراتا نہیں ہوں, لیکن مسئلہ یہ نہیں، کہ پھر نام بتائیں نا، لوگ سننا چاہتے ہیں. اچھا لوگوں کو کہاں کہاں لوگوں کو نوازا گیا؟ بیشک ریٹائر ہو گئے، ریٹائر کے اچھا بتا. یعنی اس حد تک. اچھا ہاں ایک اور بتاؤ آپ, کوئی میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں شاید ہی کوئی ایسا سابق جج جو ہے بدقسمت ہو جس کا اپنا عزیز جو ہے وہ جج نہیں لگا. سارے کے سارے ججز, اور حالانکہ اس میں کئی کمپیٹنٹ بھی ہیں. مثلا فضل کریم صاحب تھے, جیسے فضل کریم ان کا بیٹا شاید کریم ہے, اسی طرح یو نیم ججز, اور ان کے آپ کو بیٹے سارے. یہ نہیں ہے کہ وہ کمپیٹنٹ ہیں, یعنی اس پہ نہیں بات ہو رہی. بات یہ ہے کہ آپ یہ جو فیوریٹزم اور نیپوٹزم کا عنصر ہے, جب تک اسے نکال باہر نہیں پھینکتے اس وقت تک یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوتا. بلکہ ایک اور بات, افتخار چودھری صاحب کے زمانے میں ایک فیوریٹزم کا اور نیپوٹزم کا ایک اور انداز آ گیا. جو ان کے ساتھ تحریک میں لوگ تھے وہ جہاں سے بھی تھے, ایون ان کی سیاسی وابستگیاں تھیں, اور سیاسی وابستگیوں کے بارے میں روایت یہ ہوتی تھی, کنونشن یہ تھی کہ انہیں جج نہیں لگایا جاتا تھا, جس طرح شوکت صدیقی تھا. آپ اسلام آباد کے ہائی کورٹ چیف جسٹس کے, اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں, اطہر من اللہ کی طرف اشارہ تو نہیں کر رہے؟ نہیں, میں نے اطہر من اللہ صاحب, وہ بھی تو ترجمان تھے نا. نہیں, چلو آپ انہیں بھی کہہ رہے ہیں, ایسے مجھے کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا. میں ویسے بات, یہ آپ نے میرے منہ میں ڈالی ہے بات اطہر من اللہ کی, لیکن میں آپ کو ادروائز یہ کہوں کہ جتنے وہ سیاسی, میں تو سیاسی وابستگیوں کی بات کر رہا تھا. یعنی مطلب ہے کہ دو بندے, حافظ عبدالرحمان انصاری میرے دوست ہیں, شوکت عزیز صدیقی سیاسی جماعتوں کے باقاعدہ نون تھے, اور انہوں نے کبھی انکار بھی نہیں کیا. واضح طور پر ان کی طرف سے الیکشن لڑے, ان جماعتوں کے ارکان تھے وہ. میں کمپیٹنس کے بارے میں بالکل نہیں بات کرتا, لیکن یہ روایت تھی کہ آپ کسی بھی سیاسی جماعت سے وابستہ یا جس کی نون وابستگیاں ہوں اسے جج نہیں لگاتے تھے, وہ بھی لگائے گئے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ جو سلسلہ شروع کر دیا ہے, اس کا نتیجہ اب یہ ہے کہ آپ کو کوالٹی آف ججمنٹ نہیں ملتی, کوالٹی آف ججز نہیں مل رہی, اور اسی جو آپ نیپوٹزم کے نتیجے میں لگائیں گے اس کے اثرات نیچے تک جائیں گے. فیصلوں پہ بھی وہ آپ کو نظر آئے گی ہر چیز, اور آپ کو اوور آل آگے پھر جب انہوں نے اپوائنٹمنٹس کرنی ہے, انہوں نے بھی ویسی کرنی ہے. اب موجودہ صورتحال تو یہ ہو گئی ہے کہ انہوں نے آپ نے اطہر من اللہ صاحب کا نام لیا, اٹس اے گڈ جج, مطلب کوئی ایسی بات نہیں. لیکن اب انہوں نے کہا جی کہ 3 ججز کی بجائے, انہوں نے کانسیپٹ یہ تھا کہ آپ یعنی ہر جگہ سے 3 جج بھیجیں گے اور اس میں سے وہ کمیٹی چنیں گی. انہوں نے کہا نہیں جی میں نے تو جو 3 ٹوٹل بھیجنے ہیں وہی بھیجنے ہیں. پہلے انہوں نے ریجیکٹ واپس بھیجے, انہوں نے پھر وہی 3 بھیجے ہیں. بالکل ایسے ہی. اچھا یعنی مطلب خاتون کا نام چینج ہوا ہے تھوڑا. اچھا ہاں, شائستہ جو ہے پھر بھی ایک ہی بھیجا نا, چینج کیا, لیکن مسئلہ یہ 3 بھیجنے ہوتے ہیں, اس میں سے انہوں نے جوڈیشل کمیٹی نے سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اب چیف جسٹس صاحبان جو ہے نا وہ اپنا استحقاق سمجھتے ہیں کہ جج لگانا ان کا کام ہے, یہ ان کا منصب ہے, ان کا استحقاق ہے. آپ کو میں ایک بات بتا دوں, دنیا میں جہاں بھی یہ کانسیپٹ ہے جوڈیشل سسٹم کا اور ایڈمنسٹریشن آف جسٹس کا, وہاں جج کے معاملے میں بہت احتیاط کی جاتی ہے. برطانیہ میں جج کس طرح لگتا ہے, یعنی اوپر سے کوئنس کی طرف سے ان کے نمائندے جو ہے وہ کال کرتے ہیں کہ جی کسی ایمننٹ لائر کو, انڈیپینڈنٹ لائر کو, کہ آپ کی جو اب تک خدمات ہیں اس فیلڈ میں اتنی زبردست ہے کہ آپ سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ آنر کریں اس آفس کو, آپ ٹائم سپیئر کریں, ہم آپ کو جج لگانا چاہتے ہیں. یہاں بھی یہ روایت تھی. ایک زمانہ تھا جب کسی ایک شخص کا نام بھیجا چیف جسٹس نے جج بننے کے لیے, تو وہ اسے پتہ چلا, وکیل صاحب جو تھے وہ شکریہ ادا کرنے کے لیے ان کے پاس چلے گئے. وہ گئے, انہوں نے کہا چیف جسٹس صاحب آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے میرا نام ریکمینڈ کیا ہے. اچھا, میں نے کہا ٹھیک ہے. جو ہی وہ باہر گئے, انہوں نے سیکرٹری کو بلایا, کہا کہ اس کا نام نکال دو, اس لیے کہ یہ اس کا مطلب یہ کہ ہی از اسپائرنگ فار دس آفس, کیونکہ یہ ایک ایسا منصب ہے جس کے لیے جو آپ طریقہ کار ہے نا کہ آپ مسلسل نیاز مندی اور غلامی کرتے ہیں اس کے لیے کہ چیف جسٹس صاحب کا نام بھیجیں. اگر تھوڑا سا بھی آپ میں ایک ایسا وال پھیر ہوگا تو آپ کا نام نہیں جائے گا. وال پھیر سے مراد یہ ہے کہ جہاں کہیں آپ نے کوئی اپنی انڈیپینڈنٹ رائے کا اظہار کیا ہے یا آپ نے اپنی فریڈم شو کیا تو آپ نامینیٹ نہیں ہو سکتے. تو اسی طرح امریکہ میں کیا کانسیپٹ ہے, امریکہ میں یہ ہے کہ لگاتار چیف ایگزیکٹو ہے, چیف ایگزیکٹو یا پریزیڈنٹ جو ہے وہ اپنے طور پہ نہیں اسپیریٹ جوڈیشری کے ججز کا نام لیتا, اسے ریکمینڈ کیا جاتا ہے, لیکن وہ جب اناؤنس کر دیتا ہے کہ میں لے رہا ہوں, اس کے بعد اس پہ سیکیورٹی شروع ہو جاتی ہے.
پوری سوسائٹی ہر طرح کی. 2 ججز کی جو سیکورٹی تھی اس کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہاں. اس میں میں ان دنوں میں امریکہ میں تھا. ایک رابرٹ بورک تھا, ایک تھامس کلیئرنس. تھامس کلیئرنس بعد کی بات ہے, رابرٹ بورک سب سے پہلا تھا.